السلام علیکم میرے پیارے دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہوں اور آپ کی خیریت خدا بند کریم سے نیک مطلوب چاہتا ہوں۔ آج آپ کے سامنے ایک اور نئے کیس کے ساتھ حاضر پیش خدمت ہیں۔ یہ ایک بل ہے، میل بل ہے، اس کی ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں۔ فارمر کی کمپلین تھی کہ اس کو جو ہے پچھلے ایک دو دن سے یہ چارہ ٹھیک طریقے سے نہیں کھا رہا اور بہت ہی پریشان ہے۔ اس وجہ سے پھر ہم نے جا کے چیک کیا تو اس کو ٹیمپریچر 104 پہ تھا۔ پھر ہم نے اس پہ جو ہے اس کو ڈائگنوز کیا، اس کے بعد پرسکرپشن کی ہم نے میڈیسن کے اندر ہم نے اس کو رنگر لیکٹیز 1000 ml کے اندر ہم نے ایڈ کیا، بی کمپلیکس، B12، فینرامائن میلیٹ، ملاکسیکیم، جنٹا میسین پلس ٹیلوسین ٹارٹریٹ، اور ساتھ میں ہم نے جو ہے اورل اس کو ہومیوپیتھک کی ٹیبلٹ فیور پلس استعمال کروائیں، اور الحمدللہ یہ بچہ بہترین طریقے سے ٹھیک ہو گیا۔ آپ سب دیکھنے والوں اور سننے والوں سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں۔ جانوروں کی اہمیت، جب سے اس دنیا میں انسان پیدا ہوئے ہیں تب سے ہی جانوروں کی بہت اہمیت ہے، اور جانور اور انسان کا بانڈنگ کسی سے کوئی چھپی ہوئی نہیں ہے۔ انسان اور جانور کا ایک دوسرے کے ساتھ آپس میں بہت بڑا گہرا تعلق ہے۔ کچھ سائنٹسٹ حضرات، ریسرچر، سائیکالوجسٹ تو یہاں تک بھی کہتے ہیں کہ جو شخص جانور کے ساتھ اٹیچ رہتا ہے، جانوروں کی دیکھ بھال کرتا ہے، اس کا اپنا بلڈ پریشر جو ہے مینٹین رہتا ہے، وہ انسان خوش رہتا ہے۔ اور قدرت نے بہترین تعلق پیدا کیا۔ آپ سب لوگوں کو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔